अस्सलाम वालेकुम। मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज जून 2025 की 18 तारीख है, बुध का दिन है। जिस वक्त ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शब के 9:30 बज चुके हैं। इंतहाई इंटरेस्टिंग किस्म की, दिल दहला देने वाली मुख्तलिफ नौइयत की अपडेट्स हैं ईरान इसराइल वॉर से मुतालिक। इस वक्त जिस वक्त मैं आपसे मुखातिब हूँ, जिस वक्त ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है, तेहरान के जो मज़ाफ़ाती इलाके हैं उसे इजरायली तैयारों ने बारूद से भून डाला है। इन मज़ाफ़ाती इलाकों में एक्सपेक्टेडली आयतुल्लाह ख़ामेनेई साहब, ईरानी सुप्रीम लीडर, कहीं पर बंकर के अंदर मौजूद हैं। और इस बात का जो इंदिया है या इशारा है वो ईरानी सरकारी टेलीविज़न भी दे रहा है और इंटरनेशनल न्यूज़ पोर्टल्स भी दे रहे हैं। इस सारी सिचुएशन के अंदर, जबकि अब से थोड़ी देर पहले अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ये कह गए हैं कि उनका निशाना ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह ख़ामेनेई नहीं है, बल्कि वो अब ये बात करना ही नहीं चाहते कि वो करने क्या जा रहे हैं। और दूसरी तरफ वो धमका रहे थे, और ऐन उस मौके के ऊपर जबकि वो ये कह रहे हैं कि उनका टारगेट आयतुल्लाह ख़ामेनेई नहीं है, उस वक्त मज़ाफ़ात के अंदर ये अटैक होना, ये अजीब सी ही कंडीशन है। इसको आप इंटरेस्टिंग इसलिए कह सकते हैं क्योंकि जो ईरान और तेहरान के एंड के ऊपर चल रहा है इसका इदराक शायद किसी को है ही नहीं। आज के पहले व्लॉग के अंदर मैंने आपको सबूत के साथ बताया था कि ईरान इंटरनली न्यूक्लियर पावर तकरीबन बन चुका है। और अब हमारे जो दोस्त इस वक्त ईरान के अंदर मौजूद हैं, मुख्तलिफ सोर्सेज, वो बहुत बड़ा क्लेम कर रहे हैं, क्योंकि जब आपके ऊपर पे दर पे अटैक हो रहे हों और आपकी लीडरशिप को टारगेट किया जा रहा है और अनाउंस कुछ और किया जा रहा हो और नतीजा कुछ और निकल रहा हो, तो फिर आपके पास कोई और ऑप्शन बचता नहीं है। लैंडर ऑफ द लास्ट रिजॉर्ट जो होता है ना, वो इसी तरह का ही होता है। वो क्या है, उसकी डिटेल्स क्या रहेंगी वो शेयर करूँगी। एक इंपॉर्टेंट मीटिंग जिस वक्त आप ये वीडियो देख रहे होंगे उस वक्त तक हो चुकी होगी, लेकिन थोड़ी देर पहले डोनाल्ड ट्रंप ने मीडिया टॉक की है, फॉर्मर्स के साथ खड़े हुए थे, उसकी डिटेल्स भी शेयर करूंगा। कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात, इसलिए गुजारिश है वीडियो शुरू से आखिर तक। एक और गुजारिश, चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लेना है, बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली साथ रख के डंडे से दबा सकते हैं। व्हाट्सएप चैनल का लिंक ज्वाइन करना चाहें वो भी कर लीजिएगा, मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो करना चाहें वो भी कर सकते हैं। जनाब, सुप्रीम लीडर ईरान यानी ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह अली ख़ामेनेई, इन्होंने लाइव न्यूक्लियर टेस्ट का मुबैना गैर मुसद्दक़ा ज़राए के मुताबिक फ़ैसला किया। इसलिए मैं ये अल्फाज इस्तेमाल करता हूँ क्योंकि ज़ाहिर है कि ये स्टोरी कहीं से आ रही है, डेवलपिंग स्टोरी है। बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि उसको होल्ड कर लिया जाए, हो सकता है थोड़ी देर के बाद कर दिया जाए, हो सकता है उसी वक्त ये हो जाए। तो हम तक ये जो पिछले 4-5 दिन से जो एनालिसिस या ख़बरें आपके साथ शेयर कर रहे हैं उसके बैक एंड के ऊपर बहरहाल रिजल्ट्स ज़रूर आ रहे हैं, कुछ ना कुछ चल रहा था। तो आयतुल्लाह अली ख़ामेनेई किसी भी वक्त ये ऑर्डर कर सकते हैं कि आप न्यूक्लियर टेस्ट कर डालें, लाइव न्यूक्लियर टेस्ट कर डालें और दुनिया की स्क्रीन्स के ऊपर दिखाएं कि हम न्यूक्लियर पावर बन चुके हैं। उसके बाद के जो नतायज होंगे वो अपनी जगह के ऊपर, लेकिन बहरहाल ये इस वक्त करीन अज़ कयास नहीं है। अच्छा, अब इस वक्त जो सिचुएशन है, तेहरान के अतराफ़ के अंदर शदीद बमबारी हो रही है और तेहरान ने भी हाइफा और दीगर शहरों को शदीद टारगेट किया हुआ है। और उधर एंड इस मोमेंट के ऊपर जिस वक्त आप ये वीडियो देख रहे होंगे, अमेरिका के अंदर एक इंतहाई अहम स्ट्रेटेजिक मीटिंग हो रही होगी पाकिस्तान के आर्मी चीफ यानी फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब और अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के दरमियान। उसके ऊपर मैं बाद में आता हूँ, पहले ज़रा सुनिएगा। इजरायली फोर्सेस कैरिड आउट एन अटैक ऑन ए टारगेट इन द ईस्टर्न पार्ट ऑफ तेहरान। इसराइली अफवाज ने ये एक टारगेट किया है ईस्टर्न पार्ट ऑफ तेहरान को। वाशिंगटन पोस्ट ने दावा किया अगर अमेरिका से ताज़ा सप्लाई ना हुई तो इजरायली एयर डिफेंस सिस्टम ज़्यादा से ज़्यादा 10 से 20 दिन इस स्पीड के साथ मिसाइल्स का या ड्रोन्स का मुकाबला कर सकता है। अच्छा, चीन के बाद रूस भी मैदान में आ गया। रूस ने अमेरिका को इसराइल की बराह रास्त फौजी मुआवनत पर खबरदार किया। ज़राए के मुताबिक इसराइल ने कुछ देर पहले तेहरान में उस इलाके को निशाना बनाया जहाँ आयतुल्लाह अली ख़ामेनेई ज़ेर ज़मीन हेडक्वार्टर में मौजूद थे। कुछ लोग ये क्लेम कर रहे हैं कि उनको वहाँ से इससे पहले ही शिफ्ट कर दिया गया। तो बहरहाल सिचुएशन जो है वो ईरान के लिए भी बहुत हौलनाक है, ख़ित्ते के लिए और फिर इसराइल के लिए तो है ही। इजरायली जंगी तैयारों का तेहरान के मशरक़ी इलाके पर फ़ज़ाई हमला। डोनाल्ड ट्रंप ने आज थोड़ी देर पहले जो मीडिया टॉक की है उसके मैं कुछ जुमले सुन रहा था। पाकिस्तान को बेहतरीन स्ट्रेटेजिक पार्टनर मानते हैं, पाकिस्तान को बेहतरीन दोस्त कहते हैं, पाकिस्तान को बेहतरीन न्यूक्लियर पावर कहते हैं। और आज जिनसे उनकी मुलाकात है, ज़ाहिर है कि वो एक अस्करी क़यादत है, शख्सियत है पाकिस्तान से, लेकिन उन्होंने एक और बात कह डाली। उन्होंने कहा इंडिया से मोदी और पाकिस्तान से ये। तो पाकिस्तान की जो पॉलिटिकल एलीट है, चाहे वो हुकूमत के अंदर है या नहीं है,
ان کے لیے یہ کوشچن مارک ہے کہ بھائی آپ کیا کر رہے ہو ادھر پاکستان کے اندر. مطلب یہ سوچنا ہے انہوں نے جو ہماری اس وقت حکومت بیٹھی ہے فارم 47 کے ذریعے کہ آپ کی کیا وقت ہے بھائی. آپ کی کوئی وقت نہیں ہے. یہ آج ڈونلڈ ٹرمپ نے اس چیز کو واضح کر دیا. ظاہر ہے ہر دور کا ہمارے ملک کا جو چیف آف آرمی اسٹاف ہے اس کی ایک ویلیو ہوتی ہے, اس کی ایک پرسنالٹی اور اس کا انفلوئنس یہ سب کو ہی پتہ ہے, لیکن یہ حکومت کیا ہے اس کا ادراک آج ہمیں ہو گیا ہے. بہرحال جناب, Trump once again claimed credit for preventing a war between two nuclear powers, India and Pakistan. He added, Pakistan is a great country. I love the country. تو یہ جو پاکستان کے اوپر ماشاءاللہ سے ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کو اتنا زیادہ پیار آ رہا ہے, یہ بڑی اچھی بات ہے. لیکن آپ یہ دیکھیے کہ ہماری فورن پالیسی کہاں ہے. ہم بیک وقت اس وقت امریکہ کے ساتھ بھی کھڑے ہیں اور امریکہ کے ساتھ نہیں بھی کھڑے. ہم بیک وقت اس وقت ایران کے ساتھ کھڑے بھی ہیں اور ایران کے ساتھ نہیں بھی کھڑے ہیں. ہم کہاں کھڑے ہیں بھائی؟ مطلب یہ سمجھ سے باہر ہے. یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ہم کہاں کس طرف ہیں. تو کلیئر جو پوزیشن ہے وہ ہمیں لینی پڑے گی اور بہت امپورٹنٹ ہے. اچھا, اسرائیل کی جانب سے تہران کے مضافات میں شدید بمباری کی گئی ہے. اسرائیلی جنگی طیاروں کا تہران کے مشرقی علاقے پر فضائی حملہ. اسرائیلی فضائیہ نے ایرانی سیکیورٹی ایجنسی کا ہیڈ کوارٹر تباہ کر دیا ہے. یہ اسرائیلی وزیر دفاع نے کلیم کیا ہے. ابھی تک جو فوٹیجز ہیں پریس ٹی وی ایران اور متعدد جو نیوز چینلز ہیں ایران کے, اس کے اندر یہ کلیمز برائے کلیمز ہی کہا جا رہا ہے. ان کو ابھی تک کنفرمیشن نہیں ہے, تھوڑی دیر میں آ جائے گی. اسرائیلی فورسز ہیو ٹارگیٹڈ اے ریڈ کریسنٹ بلڈنگ ان ایران. اب دیکھیں ریڈ کریسنٹ کیا ہے. یہ ہلال احمر کی بلڈنگ ہوتی ہے. یہ یو این چارٹر کے تحت کام کر رہی ہوتی ہے, ہاسپٹل ایڈ پرووائڈ کر رہی ہوتی ہے, ایمرجنسی سروسز دے رہی ہوتی ہیں. ان کے بھی ہیڈ کوارٹر, ان کے بھی ایک بلڈنگ کو ٹارگیٹ کیا گیا. تو ایران نے انخلا کی وارننگ جاری کر دی ہے. حائفہ کے ایک مخصوص علاقے کے رہائشیوں کو فوراً علاقہ چھوڑنے کی ہدایت کی گئی ہے. پیغام میں کہا گیا ہے یہاں رکنا آپ کی جان کو خطرے میں ڈال سکتا ہے. اچھا, ایران پر اسرائیلی حملوں پر روس کا سخت رد عمل آیا. جناب رشیا کیا کہتا ہے؟ اسرائیل کے ایرانی جوہری تنصیبات پر حملے بین الاقوامی قانون کی خلاف ورزی اور عالمی سلامتی کے لیے خطرہ ہے. یعنی ولادیمیر پیوٹن نے تھوڑی دیر پہلے کہا تھا کہ وی آر فیو ملی میٹرز اوے فرام دا نیوکلیئر وار. اب آپ سمجھیں کہ آپ نیوکلیئر وار ہیڈز کے اوپر اٹیک کر رہے ہیں, انریچڈ ہیں بھائی, وہ سائٹس ہیں ان کی, وہاں سے اگر ریڈیشنز آتی ہیں باہر تو اس کے ریڈیس کے اندر کم از کم 100-200 کلومیٹر کا ایریا تو متاثر ہوگا ہی ہوگا. ہمسایہ ممالک بھی ہوں گے. مطلب کوئی قانون نام کی چیز نہیں ہے انٹرنیشنلی. یہ کچھ چیزیں تھیں جو میں شیئر کرنا چاہ رہا تھا. صدقے واری جا رہا ہے امریکہ پاکستان کے اوپر, اللہ ہی خیر کرے. اسرائیلی فضائیہ نے کرمانشاہ میں ایک فوجی اڈے پر ایران کے 3 مزید AH-1 ہیلی کاپٹروں کو بمباری کا نشانہ بنایا. اسرائیلی وزیر خارجہ کہتے ہیں کہ ایرانی حکومت کے ساتھ کوئی مذاکرات نہیں ہو رہے اور ہمارا آپریشن اپنے اہداف کے حصول تک جاری رہے گا. ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ میں نے ولادیمیر پیوٹن سے کہا ہے پہلے روس کی ثالثی کریں, اس کے بعد اس معاملے کی فکر کریں. ٹرمپ نے اسرائیل ایران مذاکرات میں پیوٹن کی ثالثی کی پیشکش کو تقریباً مسترد کر دیا. 6 دن بعد ایران سے پہلی بار 2 مسافر طیاروں کی روانگی. ایران کا مذاکراتی وفد سلطنت عمان پہنچ گیا ہے. اب اس کے اندر کیا ہو سکتا ہے, کیا کچھ فائنل چیز نکلے گی نہیں نکلے گی, لیٹس سی. میرا خیال یہ ہے کہ جس طرح سے ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ علی خامنائی کے اوپر ٹارگیٹڈ آپریشن ہو رہا ہے کہ کسی طرح ان کو جڑ سے ختم کیا جائے, تو وہ کوئی بہت بڑا آرڈر کر سکتے ہیں اور اس صورت کے اندر نقصان کا تخمینہ شاید کوئی نہ لگا پائے. جو مجھے سمجھ میں آ رہا ہے تہران کسی بھی وقت جو ہے نیوکلیئر ٹیسٹ کر کے اپنے آپ کو نیوکلیئر پاور ڈکلیئر کر سکتا ہے. یہ میری اسیسمنٹ بھی ہے, کچھ ہمارے پاس انفارمیشن بھی ہے. نتن یاہو, ٹرمپ کہتے ہیں کہ نتن یاہو بہت اچھے آدمی ہیں, میری روزانہ بات ہوتی ہے, نتن یاہو کو حملے جاری رکھنے کا کہا ہے جناب. اچھا, انہی ساری باتوں کے بیچوں بیچ جو اصل چیز ہوگی وہ آرمی چیف کی یعنی فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب کی معذرت کے ساتھ, یہ ان کا اب نیا ٹائٹل ہے, ان کی ملاقات جو ٹرمپ سے ہوگی اس کے اندر سے کیا نکلتا ہے یہ دیکھنے والی چیز ہوگی. میں کچھ ٹاؤٹس دوستوں کے ٹویٹس دیکھ رہا تھا, وہ عمران خان صاحب سے کلیم کر رہے ہیں کہ وہ اسرائیل کے خلاف ٹویٹ کیوں نہیں کر رہے ہیں. مجھے ایسا لگتا ہے کہ ایک آدھ دن میں ٹویٹ آ جائے گا اور بڑا سیریس قسم کا ٹویٹ ہوگا, لیکن اس وقت آپ کیا اس پوزیشن میں ہوں گے کہ آپ اسرائیل کے خلاف بیٹھ کے ٹویٹ کر سکیں. یعنی آپ دیکھیں نا کہ شفٹ مارتے دیر نہیں لگتی, ہم ایک ایسے ٹیریٹری کے اندر رہتے ہیں جہاں شفٹ لگتے دیر نہیں لگتی. تو اقرار الحسن ہیں, اس کے علاوہ بہت سارے دوست ہیں جو ٹویٹس پہ ٹویٹس کیے جا رہے ہیں کہ عمران خان نے کیوں نہیں کیا. عمران خان کی جو پوزیشن ہے اسٹیٹڈ پوزیشن ہے, کلیئر پوزیشن ہے, اس کے اوپر کسی کو کوئی شک نہیں ہے.
کچھ وائرل بیانات اس ڈسکلیمر کے ساتھ، اگر آپ کو میری بات بری لگتی ہے تو معذرت، زیادہ لگتی ہے انتہائی معذرت، اور زیادہ لگتی ہے کہ سانو کی کیسے کر لیتے ہو یار. یہ چیف جسٹس ہے اس ملک کے اندر، ایک اندر چیف جسٹس بھی پائے جاتے ہیں، ان کا نام ہے یحییٰ آفریدی. وہ کہتے ہیں انصاف کی فراہمی کے نظام کو بہتر بنانے میں سپریم کورٹ پیش ہے. خدا تیرے بعد قیامت ہے لالا، قیامت. میں آدھا تو آخری ہے خدا. عوام جو ہے، عوام کے ساتھ جو کچھ بیتی ہے نا 2.5 سال کے اندر، ہمیں شرم سے ڈوب مرنا چاہیے یہ کلیمز کرتے ہوئے، انتہائی معذرت کے ساتھ. یہ مطیع اللہ جان صاحب انور اقبال صحافی ہیں، ڈان کے صحافی ہیں، امریکہ کے اندر ہوتے ہیں. ان سے سوال کیا انہوں نے جواب دیا کہ امریکہ کی اس وقت پاکستان پر نظر نہیں ہے، پاکستان کا ذکر نہیں ہو رہا، پاکستان کے جو بڑی شخصیات وہاں موجود ہیں ان کا ذکر نہیں ہو رہا، امریکی میڈیا میں ان کا کوئی تذکرہ نہیں ہے. امریکہ میں مقیم ڈان اخبار کے صحافی انور اقبال. ایسی بھی کوئی بات نہیں ہے، میں ابھی تھوڑی دیر پہلے دیکھ رہا تھا کیا کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا. جناب اس کے اوپر مزید بات چیت کرتے رہیں گے جیسے جیسے اپڈیٹ آتی رہیں گی. ولاگ سے اتنا ہی، دعا میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.